second. Don't wait for snipe. Don't wait for snipe. Abhi, score برابر کرو. سن لو. نداب. Score برابر کرو کہ سب کو snipe کا time ملے. Double tap, full power. Come on. ساتھ یارو. مل کے ایک بندے پر depend نہیں کرو. Big love, brother. Big love. یہ game ہارے ہار گئے. Come on. Gifters. ایک ساتھ. ایک ساتھ. ایک ساتھ. Snipe سے پہلے. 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 بات کو سمجھو میں کیا کہہ رہا ہوں. Score برابر کرو کہ snipe میں مزہ ہے. Score برابر کہ snipe میں مزہ ہے. Gloves, anyone gloves? Gloves! Show you! Come on! Guys! Aise nahi, ek bande bhi game nahi chodo! Come on! Come on! Come on! Come on! Nagdar! Last 10 seconds! بقلب شلو قسم بالله شلو شو هو سيكون بلاك كينج ريان ملك اي ارم سكوربيون ناس شكرا ايفريون هر كسي كو فولو اولا هر كسي كو فولو هر كسي كو فولو هر كسي كو فولو ويل بلايد ايفريون Well played. Share. ما عليه. هر كسي كو follow or share. Share or follow. Big love and respect to everyone. هر كسي كو. Good game. والله good game. Share. سب لوگ share. Okay. بسم الله اس کی پنشمنٹ کیا تھی سنت اپنی پنشمنٹ بول چلو چلو مان لے بیٹھے رہے گیمز آر گیمز شیئر سب لوگ سکل دیکھ اسکور دیکھ عادی زندگی میں کبھی دیکھا تھا اس نے اسکور نہیں کبھی زندگی میں نہیں دیکھا تھا اسکور بہت زیادہ تھوڑی دیر کے لیے بکباس بند کرو اوکے ہے نا حکم بول زین ویٹ ابھی جب انسان جیتے تو سننی پڑتی ہے اس کی کیا کرے تھینک یو سو مچ دیدی ان بنا جو پریم دائی شیرو سوشل دائی لسن دائی کوکل دائی دیدی ان گرون کانچا دائی ویلکم شکران ایوری کل سنگ دائی بلن دائی ملن دائی ریتا دائی پنشمنٹ بول اپنی پنشمنٹ چل بین قاسم ویلکم پنشمنٹ ویلکم جتی بنی آئی ٹی پرائیویٹ گرو ہن بگو سب لے تھینک یو سو مچ بگ لو بگ ریسپیکٹ ایوری ون ٹو جو بھی ہو گیمز ار گیمز کوئی یہ نہیں بولے جس سے بنسی اور کنٹری اور کنٹری بگ لو بگ ریسپیکٹ آ جا آ جا بیک کیپ کر اینڈ بیئرز بگ لو بگ ریسپیکٹ ایز این تال تال حکم بول ویٹ حکم بول جب بڑے کیا ہوئے ویلکم سشیل دائی خلاص ہو گیا ہو گیا ہو گیا یلا حکم اپنے حکم بول گائز سب لوگ شیئر کرتے جاؤ لائیو حکم کیا حکم بسم اللہ پنشمنٹ پنشمنٹ یونیورس نا مار رہا ہوں آکے لائیو میں لائیو بند کر کے یونیورس مار کے دوبارہ لائیو کھول رہا ہوں چل اوپن چیلنج اوکے اور ہم دوبارہ کھیلیں گے لہذا شوئی رک جاؤ ہاں اسی اکاؤنٹ سے یونیورس مار کر آیا